अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, पेश खिदमत है जान आलम और अंजुमन आरा की कहानी। बहुत दिन की बात है कि किसी मुल्क में एक बहुत बड़ा बादशाह हुकूमत करता था। उसके एक बेटा था जिसका नाम जान आलम था। शहजादा बहुत खूबसूरत था। बादशाह ने उसकी शादी एक बहुत अच्छी शहजादी से कर दी थी। शहजादा बड़ी हंसी खुशी से जिंदगी के दिन काट रहा था। एक दिन शहजादा बाजार की सैर को गया तो उसने देखा कि एक जगह बहुत से आदमी जमा हैं। पास जाकर देखा तो एक बूढ़े के हाथ में एक तोता था और वो आदमियों की तरह बातें कर रहा था। लोग सुन सुनकर खुश हो रहे थे। शहजादे को तोता बहुत पसंद आया और उसने उसे मोल खरीद लिया। घर लाया तो शहजादी भी उसे देखकर बहुत खुश हुई। एक दिन का जिक्र है कि शहजादा कहीं बाहर गया हुआ था। शहजादी श्रृंगार करके आईने के सामने खड़ी हुई और अपनी खूबसूरती को देखकर बहुत खुश हुई। तोते से कहने लगी, क्यों मियाँ मिट्ठू, बताओ तो भला दुनिया में मुझसे ज्यादा खूबसूरत भी कोई औरत है? तोता हंसकर बोला, शहजादी, अपने हुस्न पर इतना गुरूर अच्छा नहीं। खुदा ने तुमसे बढ़ चढ़कर ना जाने कितने हसीन दुनिया में पैदा किए हैं। शहजादी को ये सुनकर बहुत गुस्सा आया और चाहती थी कि उठकर तोते की गर्दन मरोड़ दे कि शहजादा आ गया। उसने सब हाल पूछा तो उसे भी ये जानने का शौक पैदा हुआ कि देखूं तो दुनिया में मेरी शहजादी से भी ज्यादा खूबसूरत कौन है। तोता बोला, सरकार, मुल्क जर निगार की शहजादी अंजुमन आरा इतनी हसीन है कि उसका दुनिया में कोई जवाब नहीं है। शहजादे ने यह सुना तो उसका सारा चैन छिन गया। दूसरे दिन सुबह ही को वो तोते के साथ मुल्क जर निगार की तरफ चल दिया और अपने साथ अपने दोस्त वजीर के बेटे को भी ले लिया। ये तीनों इस तरह सफर करते चले जा रहे थे कि दो घोड़ों पर शहजादा और उसका दोस्त और उनके ऊपर तोता। चलते चलते एक जंगल में पहुंचे तो दो हिरन दिखाई दिए। दोनों ने उनके पीछे घोड़े डाल दिए। थोड़ी दूर चलकर एक हिरन एक तरफ चला गया और दूसरा हिरन दूसरी तरफ। शहजादे ने एक का पीछा किया और वजीरजादे ने दूसरे का, और इस तरह दोनों एक दूसरे से अलग हो गए। शहजादा हिरन के पीछे दौड़ता दौड़ता थक गया था। शाम हो गई तो हिरन भी नजर से ओझल हो गया। अब तो शहजादा बहुत घबराया, मगर इतने ही में एक बुजुर्ग आ गए और उन्होंने दुआ के असर से शहजादे को फिर उसी जगह पहुंचा दिया जहां से उसने हिरन का पीछा किया था। शहजादा खुशी खुशी फिर मुल्क जर निगार की तरफ चल पड़ा। बहुत दूर नहीं गया था कि एक तालाब मिला। शहजादा प्यासा था, वो झुककर पानी पीने लगा। झुकते ही मालूम हुआ कि किसी ने अंदर घसीट लिया। जरा सी देर में तालाब के नीचे पहुंच गया। देखा तो एक हरा भरा बाग लगा हुआ है। समझ गया कि ये सब जादू के खेल हैं। अभी कुछ सोच ही रहा था कि सामने से एक खूबसूरत औरत आती दिखाई दी। शहजादा समझ गया कि ये जादूगरनी है। इतने में जादूगरनी उसके पास आ गई और बोली, शहजादे, तुम घबराओ नहीं, हमें तुमसे मोहब्बत है। तुम अब हमारे मेहमान हो और तुम्हें यहाँ हर तरह का आराम मिलेगा। शहजादा ये सुनकर चुप हो रहा और उस बाग में रहने लगा, लेकिन वो बराबर वहां से निकल भागने की तरकीबें सोचा करता था। आखिर एक दिन उसने जादूगरनी से कहा, शहजादी, मैं बराबर सोचा करता हूँ कि अगर जादू के जोर से कोई और जादूगरनी मुझे यहाँ से उड़ा ले गई तो क्या होगा। वो बोली, घबराओ मत, ये लो नक्शे सुलेमानी। जिसके पास ये नक्श होगा उस पर जादू असर नहीं कर सकता। शहजादे ने खुश होकर नक्शे सुलेमानी ले लिया और उसकी मदद से तालाब के बाहर निकल आया। बाहर आकर देखा तो घोड़ा मर चुका था। एक साथी था, वो भी छुट गया। बड़ा रंज हुआ, मगर क्या करता, पैदल ही आगे चल पड़ा। कई दिन तक चलते चलते एक शहर में पहुंचा। देखा कि वहां एक खूबसूरत बाग है। पूछा तो पता लगा कि मलका मोहर निगार का बाग है। उसे देखने के शौक में अंदर चला गया। अंदर जाते ही देखा कि सामने से एक बहुत खूबसूरत शहजादी चली आ रही है। समझ गया कि यही मलका मोहर निगार है। झुककर सलाम किया। मलका ने खुश होकर पूछा, कौन हो तुम? उसने जवाब दिया, मुसाफिर। मलका बोली, अच्छा तो हमारी मेहमानी कबूल करो, हमें बहुत खुशी होगी। शहजादी ने कहा, जो शहजादी का हुक्म। शहजादा कई दिन तक वहां रहा। एक दिन उसने कहा, मलका, मुझे अब जाने की इजाजत दीजिए। जिस काम से निकला हूं उसे पूरा करना है। शहजादी ने पूछा, तुम्हारा काम क्या है? शहजादी ने सारा किस्सा सुना दिया। शहजादी ये सुनकर बोली, तुम्हारा काम बहुत मुश्किल है, मगर मर्द जिस काम का इरादा करे उसे पूरा करना चाहिए। इसलिए तुम शौक से जाओ, लेकिन जाने से पहले मेरे वालिद साहब से मिल लो। शहजादी ने कहा, बहुत अच्छा, और मलका मोहर निगार के वालिद के पास चला गया। वो बड़े बुजुर्ग आदमी थे। शहजादे का हाल सुना तो उसे दुआ दी और एक तख्ती देकर कहा, इसे हर वक्त अपने पास रखना।
तुम जो काम करना चाहोगे उसकी तरकीब तुम्हें इसमें लिखी हुई मिलेगी। शहजादे ने बड़े मियाँ को सलाम किया और वापसी में मोहर निगार से शादी करने का वादा करके फिर अपने सफर पर चल पड़ा। कई दिन बाद अंजुमन आरा के शहर में पहुंचा। वहां जाकर देखा तो हर तरफ मातम हो रहा है, जिसे देखो काले कपड़े पहने हुए है। शहजादा अपने जी में डरा कि खुदा खैर करे। एक आदमी से पूछा कि क्या बात है। उसने बताया, हमारे मुल्क की शहजादी अंजुमन आरा को एक जादूगर पकड़ ले गया है। हम सब दिन रात उसी के सोग में रहते हैं। शहजादे ने यह सुना तो उसे बड़ा रंज हुआ। वो रोता हुआ बादशाह के पास गया और अपना सारा हाल सुनाया। बादशाह और उसकी मलका शहजादे से मिलकर बहुत खुश हुए और बोले कि अल्लाह ने हमारी बेटी हमसे छीन ली, उसका शुक्र है, मगर उसके बदले में तुम्हें भेज दिया। अब तुम हमारे बेटे की तरह हो। शहजादे ने कहा, आपकी मोहब्बत है जो मुझे अपना बेटा समझते हैं। आप भी अब मेरे माँ बाप की तरह हैं। मुझे इजाजत दीजिए कि मैं शहजादी को जादूगर के फंदे से छुड़ा कर लाऊं। बादशाह ने कहा, बेटा जाओ, तुम्हें खुदा को सौंपा। शहजादा बादशाह से इजाजत लेकर उस पहाड़ की तरफ चल पड़ा जहां जादूगर का किला था और जिसमें अंजुमन आरा कैद थी। पास जाकर देखा तो किले की दीवार के पास ऐसी आग जल रही है कि शोले आसमान तक जा रहे हैं। उसी आग में एक हिरन इधर उधर नाचता फिर रहा है। शहजादा ये सब देखकर डरा और उसने तख्ती में देखा कि अब क्या करना चाहिए। तख्ती में लिखा था कि इस हिरन के ऐसा तीर मारो कि वो मर जाए तो ये आग के शोले ठंडे हो जाएंगे। शहजादे ने अल्लाह का नाम लेकर तीर चलाया। वो सीधा हिरन के जाकर लगा और वो जमीन पर गिर पड़ा और उसके गिरते ही आग बुझ गई। शहजादा आगे बढ़ा। उसने देखा कि किला हवा में लटका हुआ है और बराबर नाच रहा है। वो ये जानता था कि अंजुमन आरा इसी किले में कैद है, लेकिन अब क्या करे, किले में कैसे जाए। उसने फिर तख्ती देखी। उसमें लिखा था कि दौड़कर इस तख्ती को किले की दीवार से छुआ दो, किला गिर जाएगा और जादू का सारा असर जाता रहेगा। शहजादे ने ऐसा ही किया। जैसे ही दौड़कर तख्ती दीवार से लगाई, हर तरफ बादल छा गए और बिजली कड़कने लगी। शहजादा बहुत डरा, मगर हिम्मत किए वहीं खड़ा रहा। थोड़ी देर में बादल और बिजली खत्म हो गई और खुले मैदान के सिवा कुछ बाकी ना रहा। शहजादा आगे बढ़ा। उसने देखा कि एक चबूतरे पर एक बहुत खूबसूरत औरत बेहोश पड़ी है। उसके हुस्न को देखकर समझ गया कि यही अंजुमन आरा है। उसे होश में लाया और उठाकर महल ले आया। शहजादी के आने से शहर और महल में कई दिन तक खुशियां मनाई गईं और आखिर में जाने आलम और अंजुमन आरा की शादी बड़ी धूमधाम से हो गई। दोनों हंसी खुशी वहां रहने लगे। एक दिन जाने आलम ने शहजादी से कहा, शहजादी मेरा जी अब घर जाने को चाहता है। वो बोली, आप मेरे मालिक हैं, जहां जाएंगे आपके साथ चलूंगी। शहजादा ये सुनकर बादशाह के पास गया और उससे इजाजत लेकर अंजुमन आरा के साथ अपने वतन की तरफ चल पड़ा। रास्ते में मलका मोहर निगार का घर आया। दोनों वहां पहुंचे। मलका और उसके वालिद उन दोनों को देखकर बहुत खुश हुए। कई दिन तक मेहमान रखा और आखिर में मोहर निगार की शादी भी जाने आलम से कर दी। जिंदगी के दिन और भी खुशी से कटने लगे। शहजादा कई दिन तक वहां रहा और उसके बाद मलका मोहर निगार को भी अपने साथ लेकर अपने वतन की तरफ रवाना हो गया। चलने से पहले मलका के वालिद ने शहजादे को एक ऐसी दुआ बताई जिसे पढ़कर आदमी अपनी जान एक बदन से दूसरे बदन में डाल सकता था। अब इधर वजीरजादे का हाल सुनो। वो जब शहजादे को ढूंढता ढूंढता थक गया तो एक जंगल में डेरे डालकर रहने लगा। इस तरह बहुत दिन गुजर गए। जाने आलम जब मोहर निगार और अंजुमन आरा को लेकर लौटा तो इत्तेफाक से उसने भी अपने डेरे वहीं डाले। वजीरजादे को मालूम हुआ कि ये डेरे जाने आलम के हैं तो वो दौड़ा हुआ उससे मिलने आया और दोनों एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश हुए। जाने आलम ने अंजुमन आरा और मोहर निगार को बुलाया और कहा, यह वजीरजादा मेरा बहुत सच्चा दोस्त है, मैं इसे अपना भाई समझता हूँ, तुम भी इससे भाइयों की तरह मिलना जुलना। उन दोनों ने कहा, जैसा आपका हुक्म। इस तरह अब चारों मिलजुल कर हंसी खुशी रहने लगे। मगर वजीरजादे ने जो अंजुमन आरा को देखा तो उसका दिल हाथ से जाता रहा। वो दिन रात ये तरकीबें सोचने लगा कि किसी तरह शहजादे को मारकर अंजुमन आरा से ब्याह करे। वजीरजादे का तो ये हाल था। अब उधर शहजादे का हाल सुनो कि उसने अपना सारा हाल बताते वक्त वजीरजादे को वो दुआ भी बता दी जिससे आदमी अपनी जान को दूसरे के बदन में डाल सकता था। वजीरजादे को दुआ मालूम होकर बड़ी खुशी हुई। उसने सोचा कि अंजुमन आरा इसी तरकीब से मिलेगी। एक दिन शहजादा और वजीरजादा दोनों जंगल में चले जा रहे थे। वजीरजादे ने देखा कि एक मरा हुआ बंदर पेड़ के नीचे पड़ा है। उसने शहजादे से कहा
کہ تمہاری دعا سچی ہے تو اس بندر کو زندہ کرو۔ شہزادہ ہنس کر لیٹ گیا اور اپنی جان بندر کے بدن میں بھیج دی۔ وزیر زادے نے چٹ دعا پڑھی اور شہزادے کے جسم میں آ گیا اور اپنے بدن کے ٹکڑے کر کے جنگل میں پھینک دیے۔ شہزادہ سمجھ گیا کہ وزیر زادے نے میرے ساتھ دھوکہ کیا۔ وہ ڈر کر وہاں سے اتنا تیز بھاگا کہ وزیر زادہ اسے نہ پکڑ سکا۔ اب آگے سنو۔ وزیر زادہ فوراً شہزادیوں کے پاس گیا اور ان سے کہا کہ وزیر کے لڑکے کو شیروں نے کھا لیا، مگر اس کی باتوں میں اتنی گھبراہٹ تھی کہ مہر نگار سمجھ گئی کہ یہ شہزادہ نہیں بلکہ وزیر زادہ ہے اور اس نے شہزادے سے کچھ دھوکہ کیا ہے۔ یہ سوچ کر وہ انجمن آرا کے پاس گئی اور اسے سارا حال بتایا۔ دونوں مل کر خوب روئیں اور مہر نگار یہ سوچنے لگی کہ کچھ ترکیب کرنی چاہیے۔ ادھر ان کا یہ حال تھا اور ادھر وزیر زادے کو یہ گھبراہٹ کہ کسی طرح اس بندر کو جان سے مروا دینا چاہیے جس کے اندر شہزادے کی جان ہے۔ یہ سوچ کر اس نے حکم دے دیا کہ جو کوئی ایک بندر لائے گا اسے 500 روپے انعام میں ملیں گے۔ ہزاروں لوگ بندر پکڑ پکڑ کر لائے اور وزیر زادہ انہیں مرواتا رہا، مگر وہ بندر نہ آیا جس کی وزیر زادے کو تلاش تھی، اس لیے اب اس نے انعام 1000 روپے کر دیا۔ ملکہ مہر نگار نے جب یہ سب حال سنا تو سمجھ گئی کہ شہزادہ بندر کے روپ میں زندہ ہے۔ انہی دنوں کا ذکر ہے کہ ایک گاؤں میں ایک غریب چڑی مار رہتا تھا۔ اس نے سوچا کہ کیا ہی اچھا ہو کہ مجھے ایک بندر مل جائے، پھر تو میرے دن پھر جائیں۔ یہ سوچ کر گھر سے جنگل گیا، وہاں ادھر ادھر پھرا تو ایک بندر ہاتھ لگ گیا۔ یہ بندر اصل میں شہزادہ تھا۔ چڑی مار بہت خوش ہوا اور اسے لے کر گھر کی طرف چل پڑا۔ ابھی تھوڑی دور گیا تھا کہ بندر اس سے خوشامد کرنے لگا کہ اللہ کے بندے مجھے چھوڑ دے، تیرا بھلا ہوگا۔ چڑی مار نے اسے بولتے سنا تو اسے بڑا تعجب ہوا، مگر اس نے کہا کہ اتنی مشکل سے ایک بندر ملا ہے، بھلا کیسے ہو سکتا ہے کہ اسے چھوڑ دوں۔ بندر یہ سن کر چپ رہا۔ گھر پہنچ کر اس نے اپنا سارا حال چڑی مار کی بیوی سے کہا تو اس کو اس پر بڑا ترس آیا اور اس نے چڑی مار سے کہہ کر بندر کو گھر میں پال لیا۔ اس سے اس کا جی بہلنے لگا۔ شہزادے کو بھی اب ذرا اطمینان ہو گیا۔ دن اچھے کٹ رہے تھے کہ ایک دن چڑی مار کے گھر کے برابر میں ایک سوداگر آ کر ٹھہرا۔ وہ روز بندر کی پیاری پیاری باتیں سنتا تو یہ سمجھتا کہ کوئی بچہ ہے۔ یہ سمجھ کر وہ چڑی مار کے گھر آیا اور اس سے کہا، میں آپ کے بچے کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ چڑی مار نے کہا، میرے یہاں تو ایک بندر ہے، بچہ کوئی بھی نہیں۔ جب سوداگر کو یہ معلوم ہوا تو اس نے دھمکی دے کر وہ بندر اس سے مول لے لیا۔ اسے بندر کی باتیں اتنی پیاری لگتی تھیں کہ وہ ہر آنے والے کو اس کی باتیں سنواتا۔ ہوتے ہوتے یہ خبر وزیر زادے تک بھی پہنچ گئی۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ بندر اصل میں شہزادہ ہے۔ اس نے سوداگر سے کہلا بھیجا کہ ہم تمہارے بندر کی باتیں سننا چاہتے ہیں، اسے لے کر کل ہمارے پاس آنا۔ سوداگر نے کہا، بہت اچھا۔ ادھر جب ملکہ مہر نگار کو یہ سب حال معلوم ہوا تو وہ سمجھ گئی کہ یہ بندر شہزادہ ہے۔ اس نے ایک ترکیب سوچی۔ اس نے وزیر زادے کے پاس کہلوایا کہ ہم بھی اس بندر کو دیکھنا چاہتے ہیں، جب وہ کل آئے تو ہمارے خیمے کے پاس سے گزرے۔ وزیر زادہ تیار ہو گیا۔ ملکہ نے یہ ترکیب کی کہ جب بندر صبح کے وقت ادھر سے گزرا تو اس نے اس کو دیکھ کر اشارہ کیا اور ایک طوطے کی گردن مروڑ کر اسے مار دیا۔ شہزادہ فوراً طوطے کے اندر آ گیا اور بندر مر گیا۔ سوداگر یہ دیکھ کر رونے دھونے لگا، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ وزیر زادے کو جب بندر کے مرنے کا حال معلوم ہوا تو اس نے اپنے سامنے ہی اسے جلا دیا۔ اب محل کے اندر کی باتیں سنو۔ مہر نگار نے طوطے سے باتیں کی تو اسے شہزادے کا سب حال معلوم ہو گیا۔ اس نے انجمن آرا کو بلا کر کہا، بہن تم اب وزیر زادے سے ذرا محبت سے ملا کرو، جس میں وہ سمجھے کہ تم اس سے سچ مچ محبت کرتی ہو۔ انجمن آرا نے ایسا ہی کیا۔ وزیر زادہ اس بات سے بہت ہی خوش ہوا اور اس نے سمجھ لیا کہ انجمن آرا کو شہزادے سے ملنے کی امید نہیں رہی، اس لیے مجھ سے محبت کرنے لگی ہے۔ اس طرح کئی دن گزر گئے۔ ایک دن ملکہ نے انجمن آرا سے کہا، تم شہزادے سے کہہ کر ایک بکری کا بچہ منگواؤ۔ اس نے وزیر زادے سے کہا اور بچہ آ گیا۔ ایک دن ملکہ کے کہنے سے انجمن آرا نے اس بچے کو مار ڈالا اور رونے چلانے لگی۔ اس کی آواز سن کر وزیر زادہ اندر آیا اور بولا کہ پیاری روتی کیوں ہو؟ ایسے ایسے 1000 بچے آ جائیں گے۔ انجمن آرا نے کہا کہ نہیں، آپ نے اس سے پہلے بھی میرا ایک بچہ جلا دیا تھا، آج بھی جلا دیجئے نا، مجھے دوسرا بچہ نہیں چاہیے۔ وزیر زادہ سمجھا کہ شاید جان عالم نے اس سے پہلے سچ مچ کوئی بچہ جلا دیا ہوگا، اس لیے فوراً راضی ہو گیا اور اپنی جان بکری کے بچے میں ڈال کر خود مردہ بن گیا۔ شہزادہ فوراً ہی طوطے کے بدن سے وزیر زادے کے بدن میں آ گیا اور بکری کے بچے کو تلوار سے مار ڈالا۔
اس کے بعد جان عالم، انجمن آرا اور مہر نگار پھر ہنسی خوشی سے رہنے لگے اور کئی دن کے بعد سب مل کر پھر اپنے گھر کی طرف چل پڑے۔ چلتے چلتے سب ایک سمندر کے کنارے پہنچے۔ شہزادے کا جی سیر کو چاہا اور سب کے سب ناؤ پر سوار ہو کر سمندر کی سیر کو چلے۔ راستے میں طوفان آیا اور ناؤ ڈوب گئی، کسی کو کسی کا پتہ نہ رہا۔ جان عالم کو ایک لکڑی کا تختہ مل گیا، وہ اس پر تیرتا تیرتا سمندر کے کنارے پر پہنچ گیا۔ وہاں اس کی ملاقات ایک جوگی سے ہوئی۔ جوگی نے جان عالم کا حال سنا تو اس کا بڑا دوست بن گیا اور اسے ایک ایسا جادو سکھا دیا جسے پڑھ کر وہ جو جی چاہے بن سکتا تھا۔ یہ جادو سکھا کر جادوگر تو مر گیا اور جان عالم کئی دن تک اس کی کٹیا میں رہ کر پھر اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا، مگر دل میں ہر دم انجمن آرا اور مہر نگار کا خیال تھا۔ چلتے چلتے ایک دریا کے کنارے پہنچا۔ دیکھتا کیا ہے کہ دریا میں لال بہتے چلے آ رہے ہیں۔ دیکھ کر بڑا تعجب ہوا۔ جدھر سے دریا بہ کر آ رہا تھا اس طرف چل دیا۔ تھوڑی دور جا کر ایک قلعہ دکھائی دیا، وہ دریا اسی میں سے بہ کر آ رہا تھا اور وہ لال اسی کے ساتھ بہ بہ کر آ رہے تھے۔ کوشش کر کے اندر پہنچا، دیکھا کہ سامنے ہی کوئی دوشالہ اوڑھے لیٹا ہے۔ دوشالہ اٹھایا تو بے سر کا ایک دھڑ تھا، دیکھ کر ڈر گیا۔ اتنے میں اوپر سے ایک خون کا قطرہ ٹپکا اور لال بن کر پانی میں بہ گیا۔ جان عالم نے نظر اٹھائی تو دیکھا کہ ایک سر اوپر ٹنگا ہوا ہے۔ غور کیا تو انجمن آرا کا سر تھا۔ تڑپ کر رہ گیا، مگر کیا کر سکتا تھا۔ اس نے سوچا کہ شام کا انتظار کروں اور دیکھوں کہ کیا ہوتا ہے۔ یہ سوچ کر منتر کے زور سے مکھی بن کر دیوار پر بیٹھ گیا۔ شام تک وہیں بیٹھا رہا۔ شام ہوئی، آندھی سی چلی اور ایک دیو قلعے کے اندر آیا۔ اس نے آتے ہی ایک پودے میں سے ایک سفید رنگ کا پھول توڑا، اسے انجمن آرا کے سر سے لگایا اور وہ سر خود بخود دھڑ سے آ کر جڑ گیا۔ دیو نے دیر تک انجمن آرا سے باتیں کی اور چلا گیا۔ شہزادہ مکھی بنا یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ دیو کے جاتے ہی اپنی اصلی شکل میں آ گیا اور سفید پھول توڑ کر انجمن آرا کو زندہ کر لیا۔ دونوں مل کر خوب روئے دھوئے، ایک دوسرے کو اپنا حال سنایا۔ وہ دونوں اس طرح رو ہی رہے تھے کہ ایک نیک دیو اس طرف سے گزرا اور ان دونوں کا حال سن کر بولا کہ تم گھبراؤ مت، میں تمہیں اس دیو کے پھندے سے چھڑاؤں گا۔ وہ دونوں یہ سن کر بہت خوش ہوئے اور شام کے آنے کا انتظار کرنے لگے۔ شام ہوئی تو وہ دیو آیا، دونوں دیووں میں لڑائی ہوئی اور شہزادے کا دوست جیت گیا۔ اس طرح دونوں اس دیو کے پھندے سے چھوٹے۔ دیو کا شکریہ ادا کیا اور اس قلعے سے باہر نکل آئے۔ شہزادے نے اپنے منتر کے زور سے انجمن آرا کو بھی طوطا بنا دیا اور خود بھی طوطا بن گیا اور دونوں اڑتے ہوئے روانہ ہو گئے۔ اب ادھر ملکہ مہر نگار کا حال سنو۔ ناؤ ڈوب جانے کے بعد وہ بھی ایک تختے پر بہتی چلی جا رہی تھی کہ ادھر سے ایک بادشاہ کا جہاز گزرا۔ اس نے ملکہ کو دیکھا تو اسے اپنے جہاز پر بٹھا لیا اور اسے اپنے محل میں لے گیا۔ اس کے لیے ہر طرح کے آرام کا سامان کیا، مگر ملکہ کا جی جان عالم کے بغیر کسی چیز میں نہ لگتا تھا۔ وہ دن رات رویا کرتی تھی۔ ایک دن وہ باغ میں ایک پیڑ کے نیچے بیٹھی رو رہی تھی کہ ادھر سے ایک طوطا اڑتا ہوا نکلا۔ اس نے ملکہ کو روتے دیکھا تو اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا اور اس سے اس کا حال پوچھا۔ ملکہ نے رو کر اپنا سارا حال سنایا اور جان عالم کا بھی ذکر کیا۔ جان عالم کا نام سنتے ہی طوطا تڑپ گیا اور ملکہ کے پاؤں پر لوٹنے لگا اور کہا کہ ملکہ، میں بھی جان عالم کا طوطا ہوں، انہی کی کھوج میں مارا مارا پھرتا ہوں۔ آج آپ سے مل کر ذرا تسکین ہوئی ہے، اب آپ گھبرائیے مت، میں انہیں کہیں نہ کہیں سے ڈھونڈ نکالوں گا۔ طوطا تو یہ کہہ کر اڑ گیا اور ملکہ اس کی واپسی کے دن گننے لگی۔ طوطا ادھر ادھر اڑتا ایک جنگل میں پہنچا، تھک کر ایک پیڑ پر بیٹھ گیا۔ اسی پیڑ پر جان عالم اور انجمن آرا بھی طوطا بنے بیٹھے تھے اور آپس میں ملکہ مہر نگار کا ذکر کر رہے تھے۔ مہر نگار کا ذکر سنتے ہی طوطا ان کے پاس آیا اور اپنا اور ملکہ مہر نگار کا سارا حال سنایا۔ حال سنتے ہی جان عالم اور انجمن آرا دونوں پھر اپنے روپ میں آ گئے۔ طوطا انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوا اور دونوں کو ساتھ لے کر ملکہ مہر نگار کے پاس آیا۔ سب ایک دوسرے سے مل کر بہت خوش ہوئے اور مل کر وہاں سے پھر جان عالم کے وطن کی طرف چل پڑے اور 2-3 دن میں وہاں پہنچ گئے۔ گھر والے ان سب کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے، ہر طرف خوشیاں منائی گئیں۔ جان عالم کے باپ نے راج پاٹ سارا کا سارا جان عالم کو سونپ دیا اور انجمن آرا، مہر نگار اور جان عالم کی پہلی بیوی ہنسی خوشی اپنی زندگی کے دن گزارنے لگے۔ طوطا اپنی باتوں سے ان کے گھر کو جنت بنائے رکھتا تھا۔ اللہ نے سب کے دن پھیرے، سب کی مرادیں پوری کی۔
پیارے دوستو، یہ کہانی یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ آپ کو کہانی کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور ایسے ہی مزید دلچسپ قصے کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ شکریہ۔